یا نبی وجود آپ کا محبت نگر بارے میں ناتن دون چون فرمائش بہ کر موضوع میں سری بیان مگر اگر تک محبت میں سبحان اللہ یا نبی وجود آپ کا حاصل بہار ہو گیا یا نبی وجود آپ کا حاصل بہار ہو گیا یا نبی وجود آپ کا حاصل بہار ہو گیا آپ کے قدم کو چوم کر آپ کے قدم کو چوم کر ہار مشکدار ہو گیا نبی وجود آپ کا حاصل بہار ہو گیا آپ کے قدم کو چوم کر ہار مشکدار ہو گیا جب پڑی نگاہ مصطفیٰ جب پڑی نگاہ مصطفیٰ تو تیر دل کے پار ہو گیا جب پڑی نگاہ مصطفیٰ رضا کا ہے ارے جس سمت نے
खार मुश्कदार हो गया।